آج آپ اپنا ضمنی انتخاب کے لیے ووٹ کاسٹ کرنے آئے ہیں، کس کے جیتنے کی امید ہے، کس کو ووٹ کاسٹ کر رہے ہیں؟ تحریک انصاف ہی ہیں جتنے سے. آپ کس کو ووٹ دے رہے ہیں، کون جیتے گا؟ آپ کس کو ووٹ دے رہے ہیں، کون جیتے گا؟ یہاں سے شیر کو ووٹ دے رہے ہیں، وجہ؟ بس دیکھو اچھا لگتا ہے. آپ کس کو ووٹ دے رہے ہیں؟ انشاءاللہ تحریک انصاف. آپ کس کو دے رہے ہیں؟ تحریک انصاف. کس کو ووٹ کاسٹ کرنے جا رہے ہیں، کون جیتے گا؟ کون جیتے گا یہاں سے؟ نہیں